اسپتال سے وہ اسپتال میں ہوں گے نا؟ اسپتال میں تو رات میں 3 بجے ختم ہوں گے، پوسٹ مارٹم کے ادھر پولیس لائن میں جنازہ کریں گے نا. عام آدمی گاڑی دیں گے کہ نہیں؟ گاڑی دیں گے، سب گاڑی سے دے رہے ہیں، رستے بند ہیں کنٹینر. یہ دن کا دورہ ہوا، کیا ہوا؟ بارہ بجے بات کی ہے رات کو، میں نے بولا چھاڑ دو نا ابو، پتھر جدھر مار رہے تھے وہ پتہ نہیں گیس کدھر بیتی آئی ہوئے نا، مجھے کہہ رہے تھے سائڈ پہ ہوں. نہیں دل چل رہا تھا، وہ پمپ لگایا ہوا تھا نا سانس والا، انہوں نے خود سانس لی ہے، ڈاکٹروں نے پمپ بٹھایا تو بس خود سانس لیے، پھر سر پھینک دیے، ڈاکٹروں نے بولا ختم ہو گیا. صبح 8 بجے انہوں نے پہنچایا ڈالے والوں نے، 10 بجے ہمیں پتا لگا ادھر، پھر سارا دن ادھر سے ڈائریکٹ لے کے گئے، ادھر سے لے کے گئے یہ نوغزی میں، ترنول نہیں ہے نوغزی زخمی شخمی تو نہیں ہے؟ زخمی نہیں ہے، کوئی پتہ چتہ نہیں ہے. ایسی کوئی واقعہ ہاں چاچا ہے یا دن گراہ ہی کرتا آپ سے خود فون پہ بات ہوئی؟ ہاں مجھ سے بات ہوئی ہے، وہ بہن سے بات کی ہے، ہم نے بولا سائڈ میں نہ پکڑ کے مار رہے ہیں، کہہ رہے تھے سائڈ میں ہوں، بس وہی بات ہوئی آپ سے، اس کے بعد نہیں. اس طرح بھی شیلنگ ہو رہی تھی جی، ہر طرف شیلنگ ہو رہی تھی، سبھی لوگوں سے لوگ آپ وہاں کھڑے ہوئے، سبھی لوگوں بول رہی ہے شیلنگ تو بند ہے، نیٹ پہ بات ہوئی ہے، وائی فائی کنیکٹ کیا ہوا تھا پلس رابطہ اسی طرح تھا، سروں سے ابھی آ رہی ہے، سروں سے بند ہو رہی ہے.